हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप जानना चाहते हैं कि आप ज़िंदगी में कितने कामयाब होंगे, कितना ऊंचा नाम और मुकाम पाएंगे और पूरी ज़िंदगी कामयाबियों का क्या हाल चल रहेगा, तो आज की ये वीडियो मिस मत करना, क्योंकि आज आपको गहराई से बताएंगे कि आपके हाथ में मौजूद सन लाइन क्या कहती है। सन लाइन को शमसी लाइन या सूर्य रेखा भी कहा जाता है और सन लाइन हर हाथ में मौजूद नहीं होती। तो अगर आपके हाथ में मौजूद है तो फिर आज की वीडियो में एंड तक मेरे साथ रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सन लाइन की डिटेल जानने के लिए मेल और फीमेल अपने दोनों हाथों को देखेंगे, क्योंकि इस लाइन का आपके दोनों हाथों में होना ज़रूरी भी है और बेहतरीन भी है। जी फ्रेंड्स, तो इस पिक्चर में वाइट कलर में मैंने दिल की लाइन ड्रा की हुई है और दिल की लाइन के साथ जो आप रेड लाइन देख रहे हैं ये सन लाइन है। और सन लाइन को आपकी रिंग फिंगर के बिल्कुल सेंटर में होना चाहिए, ये रिंग फिंगर के ऊपर नहीं चढ़नी चाहिए। और अगर सन लाइन रिंग फिंगर के ऊपर चढ़ जाए तो केमिस्ट्री में ये अच्छा साइन नहीं समझा जाता। तो फ्रेंड्स, अगर हाथ में सन लाइन हार्ट लाइन से शुरू हो, जैसे कि इस पिक्चर में आप देख रहे हैं, तो ऐसे इंसान की ज़िंदगी में कामयाबी और पैसा जो है वो 45 की एज के बाद मिलना शुरू होता है। ये लोग अपनी ज़िंदगी में एक ही जॉब, एक ही कारोबार में इतनी मेहनत करते रहते हैं कि अपने सर्कल में ये लीड करते हैं लोगों को। और अगर सन लाइन क्लियर है, कोई कट या जजीरा नहीं है लाइन पर, तो फिर ऐसे लोगों की जॉब या कारोबार में जो रेपुटेशन होती है वो बहुत अच्छी रहती है हमेशा। कभी कोई बदनामी, कभी कोई इल्ज़ाम जॉब या कारोबार के सिलसिले में, जॉब या कारोबार के मुतालिक इन पर कभी नहीं लगता। और इन लोगों को ज़िंदगी के कोई और मसाइल जो हैं, हो सकते हैं कि ज़िंदगी में कोई और प्रॉब्लम आ जाए, लेकिन कारोबार या जॉब के मामलात जो हैं इनके हमेशा बेहतरीन रहते हैं। और यहाँ इस जहन में ये रखना भी ज़रूरी है कि अगर सन लाइन पर कट होंगे, जजीरे होंगे, तो फिर सन लाइन जो है ये 45 नहीं बल्कि 50 से 55 साल की एज तक कोई ख़ास कामयाबियों के जो हैं साइन वो ज़िंदगी में नज़र नहीं आते। और अगर सन लाइन पर तिल हो तो फिर कोई ज़िंदगी में ऐसा काम हो जाता है जिसकी वजह से पूरी ज़िंदगी बदनाम होकर रह जाती है। और अगर किसी के हाथ में सन लाइन टूटी फूटी, उल्टी पुल्टी है, तो लाइफ जो है उसमें उलझने जो हैं वो पैदा होती रहती हैं। और ऐसे लोग जो हैं वो कोई भी काम पूरा नहीं करते, इनके अंदर बेसब्री होती है और बहुत जल्द ये किसी काम से उकता जाते हैं। और इस आदत की वजह से इनको अक्सर अपनी चीज़ों में, अपने कामों में कामयाबियाँ जो हैं वो नहीं मिलती। और इस पिक्चर में देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो सन लाइन ड्रा कर दी। तो अगर किसी हाथ में दो सन लाइन हो तो ज़िंदगी में कामयाबियों के रास्ते दो दो चलते हैं, यानी सोर्स ऑफ इनकम जो है वो दो दो जगह से बहुत अच्छी इनकम मिलती है। और इसके अलावा ऐसे लोगों को प्रॉफिट जो है वो भी बहुत ज़्यादा मिलता है। और अगर किसी हाथ में दो से भी ज़्यादा सन लाइन नज़र आ रही हूँ, तो ऐसे लोग जो हैं वो किसी एक जॉब पर, किसी एक कारोबार पर नहीं रहते, बल्कि मुख्तलिफ़ जगहों पर कामयाबियों के लिए हाथ पैर मारते रहते हैं और स्ट्रगल करते रहते हैं। लेकिन ऐसा करने से इनका नुकसान ये होता है कि बहुत सारी चीज़ों के पीछे भाग दौड़ करने से ये किसी एक जगह पर ज़बरदस्त तरीके से कामयाब नहीं हो पाते। तो इनको हम यही मशवरा देंगे कि अगर आप बहुत सारी चीज़ों को एक साथ बेहतरीन तरीके से मैनेज कर सकते हैं तो फिर तो ठीक है, वरना एक जॉब या एक कारोबार पर अपनी तवज्जो रखें ताकि अच्छी तरह बेहतरीन एक ही कारोबार या एक ही जॉब में आप कामयाब हो सकें। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ग्रीन कलर में सन लाइन मौजूद है, वाइट कलर में दिल की लाइन है और पर्पल कलर में जो लाइन आप देख रहे हैं ये मैंने दिमाग की लाइन ड्रा की है। और यहाँ देखें, ग्रीन कलर की जो सन लाइन है वो दिमाग की लाइन तक पहुँच गई है। तो अगर किसी के हाथ में सन लाइन दिमाग की लाइन तक पहुँच जाए तो ऐसे लोगों को कामयाबियाँ लाजम मिलती हैं और हर हालत में मिलती हैं। ये लोग जो हैं ये अपने दम पर, अपनी काबिलियत के बलबूते पर
بہت کامیاب ہو جاتے ہیں۔ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ دوسروں کی مدد سے، دوسروں کی سپورٹ سے کامیاب ہوتے ہیں۔ کسی کو وراثت میں کچھ مل جاتا ہے، کسی کو کاروبار کوئی سیٹ کر کے دے دیتا ہے، کسی کو سفارش سے کوئی اعلیٰ جاب مل جاتی ہے۔ لیکن اگر کسی مرد یا عورت کے دونوں ہاتھوں پر سن لائن موجود ہے اور وہ دماغ کی لائن تک پہنچے اور کوئی لائن اس کو کٹ بھی نہ کرے اور نہ اس لائن پر کوئی جزیرہ ہو یعنی سن لائن پر، بلکہ کلیئر یہ سن لائن ہو، تو ایسے لوگ جو ہیں یہ 30 سے 35 کی ایج کے درمیان بہت کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ان کی قسمت بہت چمک اٹھتی ہے، یہ بہت اعلیٰ مقام حاصل کر لیتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کے انر میں ایک تڑپ موجود ہوتی ہے کہ وہ زندگی میں کچھ زبردست کرنا چاہتے ہیں۔ عام لوگوں کے کیریئر سے ہٹ کر، یعنی جو عام لوگ اپنا روزی روٹی کا کچھ کرتے ہیں، یہ اس سے ہٹ کر کوئی زبردست مقام جو ہے وہ اپنے کیریئر میں بنانا چاہتے ہیں، اور ان کے انر کے اندر یہ جو تڑپ ہوتی ہے اس کی وجہ سے یہ بہت کامیاب ہو جاتے ہیں، بہت سٹرگل کرتے ہیں اور بہت کامیاب ہو جاتے ہیں، بہت نام پیدا کر لیتے ہیں لائف میں۔ اور اس پکچر میں دیکھیں فرینڈز، جو سن لائن ہے یلو کلر کی ایک لائن نے اس پہ کٹ لگا کے کراس بنا دیا، تو اگر کسی کے ہاتھ میں سن لائن پر کراس بن جائے تو ایسے لوگوں کو وراثت میں پیسہ، جائیداد وغیرہ کچھ بھی نہیں ملتا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پیرنٹس کا ساتھ ہی چھوٹ جائے یا پیرنٹس سے کسی وجہ سے الگ ہو جائیں یہ بچے، تو اور پیرنٹس کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ اور یہ لوگ جو ہیں یہ زندگی میں ترقی کرنے کے لیے اپنی ایجوکیشن، اپنا ہنر، اپنی قابلیت سب کو بہت اچھی طرح استعمال جو ہے وہ نہیں کر پاتے، اور انتہائی سٹرگل اور محنت کے باوجود دنیا جو ہے ان کو ویلیو نہیں دیتی۔ یہ لوگ جتنا مرضی دوسروں کے لیے اچھا کر لیں، لیکن اینڈ جو ہے وہ برا ہی نکلتا ہے، اور لوگ جو ہیں ان کو صلہ لوگوں سے نہیں ملتا، اور ان کا سب اچھا کیا کرایا لوگوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، اپنے لوڈ ون کے لیے جو ہے وہ سب فضول جاتا ہے۔ لوگ ان کو ان کی چھوٹی سی بات پہ چھوڑ کے ناراض ہو کے چلے جاتے ہیں۔ تو میرا ان کے لیے مشورہ ہے کہ یہ اپنے دل کی باتیں، اپنے پلان کسی سے شیئر نہ کیا کریں، کیونکہ کوئی بھی یہ سمجھ لیں کہ کوئی بھی ان کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، اور اگر یہ اس بات پر عمل کریں گے تو پھر یہ لوگوں کے شر سے، لوگوں کی ناراضگیوں سے، لوگوں کے چھوڑ جانے، ان ساری تکلیفوں سے محفوظ رہ سکیں گے۔ اور اگر سن لائن پر سٹار بنا ہو، جیسے کہ اس پکچر میں نے یلو کلر میں سن لائن پر سٹار ڈرا کیا ہوا ہے، تو ایسے انسان کو جس کے ہاتھ پہ ایسا سٹار بنا ہو، اس میں کوئی خاص قسم کی خوبی ہوتی ہے، کوئی خاص ٹیلنٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے اسے انٹرنیشنل فیم ملتی ہے۔ اور یہاں دیکھیں فرینڈز، سن لائن کے اوپر میں نے تکون ڈرا کر دی یلو کلر میں، تو اگر کسی کے ہاتھ میں سن لائن پر تکون بن جائے تو عزت، دولت اور شہرت بہت ہائی لیول کی، بہت ہائی سٹیٹس جو ہے وہ زندگی میں ملتا ہے، اور کامیابی اور خوشحالی بہت زیادہ نصیب ہوتی ہے۔ اور یہاں دیکھیں سن لائن جو ہے وہ نیچے کی طرف دو شاخہ ہو رہی ہے، تو اگر کسی کے ہاتھ میں سن لائن نیچے کی طرف، ہتھیلی کی طرف دو شاخہ ہو رہی ہو، تو کامیابی حاصل کرنے میں پرابلم جو ہے ایسے انسان کو فیس کرنے پڑ جاتے ہیں۔ لیکن اگر سن لائن پر دو شاخہ اوپر کی طرف، فنگرز کی طرف ہو، جیسے کہ اس پکچر میں آپ دیکھ رہے ہیں، تو زندگی میں کامیابیوں کے چانسز جو ہیں وہ بہت بڑھ جاتے ہیں، اور ان لوگوں کی زندگی میں کامیابیوں کے موقع جو ہیں وہ ساری زندگی کبھی ختم ہی نہیں ہوتے۔ اور یہ سائن دیکھیں سن لائن پر، اگر سن لائن پر یہ والا سائن بنا ہو کسی کے ہاتھ میں، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ کریٹیو لوگ ہوتے ہیں، اور نیم اور فیم پالنے کی قابلیت رکھتے ہیں۔ ان میں کوئی ایسا ٹیلنٹ موجود ہوتا ہے، کوئی ایسی خاص چیز موجود ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ دنیا پر چھا جاتے ہیں۔
اور یہ دیکھیں فرینڈس، ریڈ کلر میں جو میں نے سن لائن ڈرا کی ہے وہ چھوٹی انگلی یعنی پنکی فنگر کی طرف جھک رہی ہے۔ تو اگر کسی کی سن لائن اس طرح کی ہو کہ وہ پنکی فنگر کی طرف جھک رہی ہے یا ادھر کا رخ کر رہی ہے، یا کوئی برانچ سن لائن سے نکل کر پنکی فنگر کی طرف جا رہی ہے، تو ایسے لوگوں کی کامیابیاں جو ہیں وہ پبلک کی وجہ سے ہوتی ہیں، یعنی ان کو کامیابیاں، پیسہ، دولت، عزت، شہرت سب پبلک کی وجہ سے ملتی ہے۔ یعنی ان کا وہ جو بھی پروفیشن، کام یا جو بھی چیز ہوتی ہے ان کی لائف میں، ان کی جاب یا کاروبار، اس کا تعلق پبلک سے ہوتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو پبلک ڈیل جو ہے وہ اپنی بہت اچھی رکھنی چاہیے، اور پبلک کے ساتھ بہت اچھا بلکہ ان کو بن کے رہنا چاہیے، کیونکہ ان کی کامیابیوں کا، عزت کا، پیسے کا جو تعلق ہے وہ پبلک کے ساتھ ہے۔ اور اگر سن لائن کا رخ جو ہے آپ کی لمبی انگلی کی طرف ہو، جیسے کہ اس پکچر میں نے ڈرا کیا ہوا ہے، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ اپنے کام سے کام رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور اپنی دنیا میں اپنی تنہائی میں رہ کر کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں، اور یہ جو بھی کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں یہ بہت بڑا زبردست کام کر جاتے ہیں۔ یعنی اپنی تنہائی میں یہ بہت کوئی اچھا کام کر جاتے ہیں، جس سے ان کو بہت اچھا پیسہ بھی ملتا ہے، شہرت بھی ملتی ہے، عزت بھی ملتی ہے۔ تو فرینڈز، آج کے لیے بس یہی تھا، آپ کامیابیوں کا حال چال بتانے والی اس سن لائن کو ضرور چیک کیجئے گا کہ آپ کے ہاتھ میں یہ کیا سٹوری بتاتی ہے، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔